नाजरीन, जमीन के तनाजे पर इंसानी जानों का ज़िया मामूल बन चुका है। मुरीदके के इलाका में एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया, जिसमें दादे और पोते को बेदर्दी के साथ फायरिंग करके उनके दफ्तर में ही कत्ल कर दिया गया और एक शख्स शदीद जख्मी हुआ। यह कत्ल की वारदात किसने की, उसका इनके साथ कब से और क्या तनाजा चला आ रहा था, पुलिस ने अब तक इस केस में क्या किया है, ये बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, सिटी मुरीदके के इलाका लतीफ पार्क में एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आता है। एक शख्स जिसका नाम हाजी लतीफ है और इसकी उम्र 80 साल है। ये वो शख्स है जो अरसा दराज से इसी इलाके का रिहायशी है और यहां पर प्रॉपर्टी का काम करता चला आ रहा है। साथ इसके बेटा तनवीर हुसैन है और इसका अपना पोता जिसकी उम्र 28-29 साल के करीब है, अब्दुल्ला। ये तीनों अपने ऑफिस में बैठे होते हैं और साथ इनका एक रिश्तेदार इब्रार हुसैन वो भी वहां पर मौजूद होता है कि अचानक से एक शख्स जो है वो मोटरसाइकिल पर आता है और मोटरसाइकिल पर आते ही वो अपना पिस्टल निकालता है और दफ्तर के अंदर दाखिल हो जाता है। दाखिल होने के कुछ ही देर बाद जो है वो फायरिंग की आवाजें आती हैं, जिसमें इलाके में खौफ व हिरास फैल जाता है। वो शख्स जो है वो फायरिंग करके इन तीनों अफराद को शदीद जख्मी कर देता है, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल पहुंचाने की कोशिश की जाती है, लेकिन बदकिस्मती से वो 80 साला शख्स हाजी लतीफ जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ जाता है, जबकि उसके साथ उसका पोता जो 29 साला अब्दुल्ला जिसका नाम बताया जा रहा है वो भी जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ जाता है। जबकि अब्दुल्ला का वालिद तनवीर हुसैन जो हाजी लतीफ का बेटा था वो अभी तक जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है और अस्पताल में जेरे इलाज है। ये वकूआ है क्या, मुल्जिम किस तरह से वहां पर दाखिल होता है, सीसीटीवी फुटेज भी आपको दिखाई और वो बासानी कत्ल की वारदात करने के बाद वहां से फरार हो जाता है। इलाके में खौफ और राज फैलता है। गोलियों की आवाजों की वजह से लोग आते तो हैं, लेकिन मुल्जिम उन्हीं की मौजूदगी में वहां से फरार होने में कामयाब इसलिए भी हो जाता है कि उसने हाथ में पिस्टल पकड़ा होता है और उसी CD70 मोटरसाइकिल को वो किक लगाता है और किक लगाने के बाद बासानी वहां से चला जाता है। अब इस वाक़े के बाद तो अहले इलाका जो है वो काफ़ी खौफ में मुब्तला हो जाते हैं। फिर जब पुलिस तफ्तीश का आगाज़ करती है तो मालूम होता है ये कत्लों के पीछे कोई और वजूहात नहीं बल्कि 13 मरले का एक प्लाट का तनाज़ा चला रहा था। ये मुतनाज़ा प्लाट कहाँ से आया, किसका था, पुलिस ने उस पर भी तहकीकात का आगाज़ किया तो मालूम हुआ कि ये मुल्जिम जो है इसका नाम गुलफाम उर्फ चन है, जो बड़ी ही दलेरी के साथ वहां पर आता है और कत्ल की वारदात कर देता है। फिर इसके बाद जो इन कत्लों की FIR होती हैं वो मकतूल मोहम्मद हाजी लतीफ उनका बेटा दर्ज करवाता है। वो बताता है कि जनाब अली SHO साहब के साहिल मोहम्मद लतीफ पार्क मुरीदके का रिहायशी है और इतने बजे उनके वालिद हकीकी वालिद हाजी मोहम्मद लतीफ और उनका भाई तनवीर हुसैन और उनके साथ इसका हकीकी भतीजा अब्दुल्ला और इसके साथ एक 28 साला कज़न इब्रार हुसैन अपने ऑफिस में मौजूद थे और वहाँ पर अचानक से एक शख्स जो है कुछ देर बाद आया जिसका नाम अमीर हुसैन बताया जा रहा है। वो शख्स आकर कहता है कि वो सकना पिंड मुरीदके का रिहायशी है, पिंड मुरीदके जो बिल्कुल इनके साथ वाक़या है, वहां पर आकर उनके पास बैठ जाता है और मुतनाज़ा प्लाट के सिलसिले में बातचीत करना शुरू कर देता है। इसी असना में मुल्जिम मोहम्मद गुलफाम उर्फ चन ये भी आ जाता है, जो पिस्टल के साथ अंदर दाखिल होता है, मोटरसाइकिल पे आता है और इसके भाई अमीर हुसैन ने इसे देखते ही ललकारा मारा कि इन सबको कत्ल कर दो ताकि प्लाट का तनाज़ा जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। पुलिस की तहकीकात में ये बात सामने आई है कि प्लाट इन्हीं लोगों का था और इन्हीं का जो है आपस में तनाज़ा भी चला रहा था इन भाइयों का, लेकिन FIR में ये बताया गया है कि ये प्लाट का तनाज़ा जो है वो ख़त्म करने के लिए उसका भाई जो पहले से मौजूद होता है वो अपने भाई को कहता है कि इनका काम तमाम कर दो कि आज प्लाट का तनाज़ा ख़त्म हो जाए। तो मुल्जिम गुलफाम ने अपने दस्ती पिस्टल से फायर किया
جو مدعی مقدمہ بتاتا ہے کہ اس کے والد تنویر حسین کو لگا، اس کے بعد بھتیجا عبداللہ، اور والد کو بچاتے ہوئے جب جھکا تو اس کے ساتھ ساتھ دوسرا جو اس کا بھائی تھا تنویر حسین، اسے بھی گولیاں لگیں، اور گولیاں لگنے کی وجہ سے وہ تینوں زخمی ہو گئے، جبکہ ملزم پسٹل پکڑنے لگا تو اسی دوران اس نے تیسرا فائر بھی کیا، جس کی وجہ سے جان بچانے کے لیے لوگ ادھر ادھر ہو گئے، اور کمر پر، اس کے والد کی کمر پر وہ تیسرا فائر لگا اور چھاتی سے آر پار ہو گیا، اور وہ ملزم پسٹل لہراتا ہوا موٹر سائیکل پہ بیٹھ کر موقع سے فرار ہو گیا، اور جو ان کا کزن موقع پر موجود تھا اس نے فوری طور پر انہیں ہسپتال میں پہنچایا، جہاں پر محمد لطیف اور ان کا بھتیجا جو ہے عبداللہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے۔ تو ناظرین، یہ ہمارے ملک میں اس وقت جو صورتحال ہے اور ہمارے معاشرے میں زمین کے تنازع پر قتل و غارت گری کا یہ بازار جو ہے وہ گرم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اس میں جو ہے وہ بہت زیادہ اضافہ دیکھنے میں مل رہا ہے۔ پچھلے دنوں جو 7 قتلوں کی واردات تھی، اس کے پیچھے بھی 18 ایکڑ اراضی کا تنازع تھا، جو سیالکوٹ کے علاقہ قلعہ کالر والا میں ہوئی، جس کی ساری کڑیاں نارنگ منڈی کے گاؤں ماڑی کلاں سے ملتی تھی۔ یہ بھی زمین کے تنازع پر قتل ہوئے، اور ایک سیالکوٹ کے علاقہ میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ تقریباً 2 ماہ قبل پیش آیا، جہاں پر ایک شخص نے ایک چھوٹے سے زمین کے ٹکڑے پر نہ صرف ایک محنت کش کو قتل کیا بلکہ اس کے ساتھ اس کی بیوی کو بھی قتل کر دیا۔ اس کی 2 بیٹیاں جب روتی چیختی چلاتی پیٹتی ہوئی آئی کہ ان کے والدین کو قتل کر رہا ہے یہ ظالم شخص، تو اس ظالم شخص نے پہلے اس کی چھوٹی بیٹی جس کی عمر 18 سال کے قریب تھی اسے فائرنگ کر کے قتل کیا، اور ایک 26 سال کی بیٹی تھی جو شادی شدہ تھی اور اس کی صرف 2 سال کی ایک بچی تھی، اسے بھی بے دردی کے ساتھ موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس نے اس واقعے کا مقدمہ بھی درج کیا، اور وہ جو ملزم ہے وہ موقع سے فرار ہو گیا تھا۔ بعد ازاں پولیس کا اس کے ساتھ آمنا سامنا ہوا اور وہ ایک پولیس کے مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ سیالکوٹ کے واقعے میں بھی پولیس نے ملزمان جو دوسرا واقعہ ہوا جس میں 7 افراد کو قتل کیا اس میں بھی گرفتار کر لیا۔ اب یہ مرید کے کا واقعہ ہے، پولیس اب تک اس ملزم کو گرفتار کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ان کا تنازع جو ہے عرصہ دراز سے چلا آ رہا تھا، تو اس میں سوچنے سمجھنے کی باتیں یہ ہے کہ یہ زمین کے ٹکڑے ہمیشہ تک تا قیامت یہیں پر موجود رہیں گے، لیکن لوگ واپس نہیں آئیں گے۔ جو ایک بار اس دنیا میں آتا ہے وہ ان زمین کے ٹکڑوں کی رنجشیں بنا لیتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ نفرتیں اس طرح سے بڑھا لیتے ہیں، تو پھر یہ قتل و غارت گری کا بازار گرم ہو جاتا ہے۔ ویسے تو عرصہ دراز سے ہی اراضی زمین کے تنازع پر یہ قتل و غارت کی وارداتیں ہوتی ہیں، لیکن اس میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگ لالچ کرتے ہیں اور لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ زمین ان کے کسی کام نہیں آئے گی۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ مرید کے علاقہ میں بھی زمین کے تنازع پر بے دردی کے ساتھ 2 افراد کو قتل کر دیا۔ اس ملزم کا بھی انجام جو ہے وہ عبرتناک ہی ہوگا، لیکن وہ جو شخص اس دنیا سے چلے گئے وہ واپس نہیں آئیں گے۔ سوچے سمجھے، زمینیں یہیں پہ رہ جائیں گی، پیار محبت سے اپنے معاملات کو حل کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو بھی اتنا بڑا نقصان خدا نخواستہ اٹھانا پڑ جائے۔ لوگوں کی زمینوں پر نہ نظر رکھیں، ان کے ساتھ تنازعات نہ پیدا کریں۔ جس کی یہ زمین ہے یہ اس کے بھی کام نہیں آتی، وہ بھی اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اور اگر کسی کے لیے زمین کام آتی ہے تو اس زمین کی جو تعداد ہوتی ہے، جو رقبہ ہوتا ہے وہ 5.5 یا 6 فٹ ہوتا ہے۔ اگر کسی کی ہائٹ بڑی ہے تو اسے 7 فٹ کی وہ زمین مل جاتی ہے، اور اسے پھر منو مٹی تلے سپرد خاک کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ زمین جو ہے اسی میں ہی سب نے جانا ہے، لیکن اس زمین کی وجہ سے قتل و غارت گری ہوتی ہے۔ سوچنے کی ضرورت ہے، اس سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آج سے پہلے کیا کسی کو اس کا کوئی فائدہ ہو سکا؟ جو مربوں کے مالک ہیں، جو قلعوں کے مالک ہیں، جو ایکڑوں کے مالک ہیں، وہ بھی چھوٹی سی زمین کے ایک ٹکڑے میں سپرد خاک ہو جاتے ہیں۔ تو اپنی زندگیوں کو بھی مشکل میں نہ ڈالیں جب تک آپ جیتے ہیں، پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے آپ قاتل بن سکتے ہیں، یا اس زمین کے تنازع میں آپ مقتول بھی بن سکتے ہیں۔ تو آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے لوگوں کا کیا حال ہوگا؟ وہ اپنی زندگی بسر کیسے کریں گے؟ ساری زندگی کا ایک صدمہ ہے، اور نئی دشمنی بھی شروع ہو سکتی ہے جو نسلوں تک جاتی ہے۔
تو ان سارے معاملات کو پہلے سوچیں سمجھیں ٹھیک طرح سے انہیں حل کریں ایسے تنازعات پیدا نہ کریں جن سے آپ کا جانی نقصان ہو مالی نقصان ہو اور آپ کی نسلوں کا بھی نقصان ہو مزید بھی اس کیس میں جو حقائق ہوں گے اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے تب تک اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے اللہ نگہبان